रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन का मामला अजीब है, उसके हर काम में उसके लिए भलाई है और ये चीज़ मोमिन के सिवा किसी को हासिल नहीं। अगर उसे खुशहाली नसीब हो उस पर अल्लाह का शुक्र करता है तो ये शुक्र करना भी उसके लिए बेहतर है, और अगर उसे तकलीफ़ पहुँचे तो सब्र करता है तो ये सब्र करना भी उसके लिए बेहतर है। इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मुसलमान जो लोगों के साथ आपस में मिलजुल कर रहता है और उनकी तरफ से दी गई तकलीफ़ों पर सब्र करता है तो वो बेहतर है उससे जो लोगों के साथ मिलजुल कर नहीं रहता और न उनकी तकलीफ़ों पर सब्र करता है। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अम्मा बाद, सब्र की अहमियत इस बात से ज़ाहिर होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने यहाँ इसका बेहिसाब अज्र रखा है। आज हम दीन से दूरी की वजह से इस्लामी तालीमात को जानते ही नहीं और इन तालीमात के बारे में बेयकीनी का शिकार होने की वजह से अपना सब कुछ इस दुनिया में पूरा करना चाहते हैं। अगर हम खालिक कायनात के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक सब्र से काम लें तो हमारे ज़्यादातर मसाइल खुद ब खुद ही हल हो जाएंगे। इंसान माशरे या ख़ानदान में जिस भी हैसियत या ओहदे पर है, ज़रूरी नहीं कि वहाँ सब कुछ वैसा ही हो रहा हो जैसा वो चाहता है। जब कोई काम इंसान की मर्ज़ी और चाहत के ख़िलाफ़ हो तो यकीनन इंसान गुस्से में आता है। बाज़ औक़ात गुस्से में आकर उससे कुछ ऐसी हरकतें सरज़द हो जाती हैं जो उसकी शख्सियत को दागदार बना देती हैं। गोया घर के एक आम फर्द से लेकर माशरे के एक अहम रुकन तक हर शख्स को खिलाफ मामूल उमूर का सामना करना पड़ता है, लेकिन कामयाब उस शख्स को माना जाता है जिसकी परेशानियों से दूसरे आगाह नहीं होते और वो मुश्किलात को भी हंसकर बर्दाश्त करना जानता है। ऐसा सिर्फ वही कर सकता है जो सब्र की दौलत से माला माल हो। इसीलिए खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया, सब्र और नमाज के ज़रिए मुझसे मदद चाहा करो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ होता है। आजमाइश पर सब्र अल्लाह ताला की बशारत का ज़रिया है। दुनिया में रहते हुए इंसान को मुख्तलिफ तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अम्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन जब अल्लाह ताला तमाम मखलूक को इकट्ठा करेगा तो पुकारने वाला पुकारेगा, सब्र करने वाले कहाँ हैं? फरमाया, कुछ लोग उठेंगे जो तादाद में कम होंगे और वो जल्दी जल्दी जन्नत की तरफ जाएंगे। रास्ते में उन्हें फरिश्ते मिलेंगे जो उनसे पूछेंगे, हम आप लोगों को देख रहे हैं कि आप जन्नत की तरफ बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, आखिर आप हैं कौन? वो लोग जवाब देंगे कि हम अहले सब्र हैं। फरिश्ते पूछेंगे कि आपने किस बात पर सब्र किया? वो जवाब देंगे, हमने अल्लाह ताला की इताअत पर और गुनाहों से बचने पर सब्र किया। उस वक्त उनसे कहा जाएगा कि जन्नत में दाखिल हो जाएं, बेशक सब्र करने वालों का यही अज्र है। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने अपनी ज़िंदगी के बेहतरीन औक़ात हालत सब्र में पाए हैं। इसी तरह हज़रत अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक औरत के पास से गुज़रे जो कब्र पर रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह से डरो और सब्र करो। औरत ने कहा कि दूर हो जा, तुझे वो मुसीबत नहीं पहुंची जो मुझे पहुंची है। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना नहीं। उससे कहा गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और अर्ज़ किया कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाना न था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र सदमे के शुरू के वक्त में होता है। अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मैं अपने बंदे को उसकी दो महबूब चीज़ों यानी दो आँखों की वजह से आजमाइश में मुब्तला करता हूँ और वह सब्र करता है तो मैं उसके एवज़ उसको जन्नत अता करता हूँ। मुसलमानों, अल्लाह ताला से डरो जैसा कि उससे डरने का हक़ है और कामिल तौर पर उसकी इबादत करो। मुसीबतों में सब्र से काम लो और रब्बुल आलमीन से अजर व सवाब की उम्मीद में रहो। ये दुनिया मुसीबत और परेशानी का घर है, ये इसकी तबीयत में दाखिल है। दुनिया एक आजमाइश गाह है, रंज और गम की जगह है, मुशक्क़त और परेशानी और बीमारी का घर है। उसने अब तक कितने दोस्तों को जुदा किया, कितने यार एक दूसरे से बिछड़े, बाप बेटे जुदा हुए और दोस्त से दोस्त महरूम हुए। अल्लाह ताला का फरमान है, वलक़द खलक़नल इंसान फ़ी कबद, हमने इंसान को तकलीफ़ की हालत में रहने वाला बनाया है। लेकिन इसके साथ ही दुनिया आखिरत की खेती भी है जिसमें मोमिन नेक आमाल के बीज डालते हैं, रब्बुल आलमीन की इताअत और उसकी जनाब में कुर्बानियाँ पेश करके उससे तक़र्रुब हासिल करते हैं और अल्लाह ताला ने अपने फरमा बरदारों के लिए जन्नत में जो इनामात तैयार कर रखे हैं उसकी उम्मीद रखते हैं, जिनका अल्लाह ताला ने इन आयतों में तज़किरा किया है। हमेशा रहने वाली जन्नत में वो दाखिल होंगे, वहाँ उनको सोने के कंगन और मोती पहनाए जाएंगे
اور ان کی پوشاک ریشمی ہوگی۔ وہ کہیں گے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے ہم سے غم دور کیا، بے شک ہمارا رب بخشنے والا اور قدردان ہے، جس نے ہم کو اپنے فضل سے ہمیشہ کے رہنے کے گھر میں اتارا، یہاں نہ تو ہم کو رنج پہنچے گا اور نہ ہمیں تھکان ہی ہوگی۔ یہی وہ فضل عظیم اور دائمی نعمت ہے جو صرف اور صرف اس بندے مومن کو حاصل ہوگی جو اللہ تعالیٰ سے ملنے کی امید رکھتا ہو، جو شدت و پریشانی اور ناموافق حالات میں صبر کرتا ہو، جو یہ ایمان رکھتا ہو کہ اس کا ایک پروردگار ہے جو صبر اور شکر کرنے پر اجر عظیم سے نوازتا ہے، جس کا یہ اعتقاد ہو کہ اسے جو مصیبت پہنچی وہ اس سے ٹلنے والی نہ تھی، اور جس سے وہ محفوظ رہا وہ اسے پہنچنے والی نہ تھی۔ ایسے مومن بندوں کی تعریف اللہ تعالیٰ نے یوں فرمائی ہے، ان لوگوں پر جب کوئی مصیبت واقع ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جن پر ان کی پروردگار کی مہربانی اور رحمت ہے اور یہی سیدھے راستے پر ہیں۔ ان آیت کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے جن نیک بندوں کا ذکر کیا ہے، ان پر رب العالمین اپنی رحمت نازل کرتا اور مہربانی فرماتا ہے، انہیں ہدایت کی راہ پر لگاتا اور ان کے دلوں کو اطمینان اور خوشحالی سے معمور کرتا ہے تاکہ دنیا میں انہیں جو پریشانی پہنچی ہے اس کا صلہ مل جائے۔ آخرت کی کامیابی کے علاوہ دنیا میں بھی انہیں طرح طرح کے انعامات سے نوازا جاتا ہے، لغزشوں سے درگزر کرتا اور نیکیوں میں اضافہ فرماتا ہے۔ مومن کو دنیا میں جو مصیبت لاحق ہوتی ہے وہ کبھی تو اس کے لیے رب العالمین سے قربت کا سبب بن جاتی ہے، کبھی اسے اس مرتبے پر پہنچا دیتی ہے جو بغیر اس طرح کی قربانیوں کے حاصل نہیں ہوتے، اور کبھی بندے کو غافلوں کی صف سے نکال کر صبر اور شکر کرنے والوں کا مقام دلاتی اور نیک کام کرنے والوں کی جماعت میں شامل کر دیتی ہے۔ چنانچہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، لوگوں میں سب سے سخت آزمائش کس کی ہوتی ہے؟ آپ نے فرمایا انبیاء کی، ان کے بعد اعلیٰ ترتیب افضل لوگوں کی۔ آدمی اپنے دین و ایمان کے مطابق آزمایا جاتا ہے، اگر اس کے دین میں پختگی ہے تو اس کی آزمائش بھی سخت ہوتی ہے، اور اگر اس کے دین میں نرمی ہے تو اسی اعتبار سے آزمائش بھی کم ہوتی ہے۔ چنانچہ آزمائش مومن بندے کے ساتھ برابر لگی رہتی ہے، یہاں تک کہ اسے اس حالت میں چھوڑتی ہے کہ وہ زمین پر چلتا پھرتا ہے اور اس کے اوپر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا۔ انبیاء علیہم الصلاۃ کے آزمائش کے واقعات ہمارے لیے درس عبرت ہیں۔ انبیاء اور رسول کے علاوہ اللہ کے دیگر مومن بندوں کو جو صبر آزما مصیبتیں پہنچیں اور جن آزمائشوں میں وہ مبتلا کیے گئے وہ بھی سبق آموز ہیں۔ خاص طور سے حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ مومنین کے لیے بہت بڑی عبرت اور مصیبت زدوں کے لیے تسلی کا سامان ہے۔ ان کے مال اولاد اور جسم پر جو آفتیں آئیں اس کی مثال نہیں ملتی۔ ان کے پاس اتنے چوپائے، اونٹ، کھیتیاں، اولاد اور ایسے عالی شان مکانات تھے جو کسی اور کو میسر نہ تھے، لیکن کہا جاتا ہے کہ ہر ایک میں ان کی آزمائش ہوئی، سارا مال ختم ہو گیا، اولاد رخصت ہو گئی، پھر جسم کی باری آئی اور بدن کا کوئی عضو صحیح سالم نہیں بچا سوائے زبان اور دل کے، جس کے ذریعے اللہ عز و جل کا ذکر و تسبیح بیان کرتے۔ جسم کی وہ حالت ہو گئی کہ دوستوں نے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چھوڑ دیا، خیرخواہوں نے کنارہ کشی اختیار کر لی اور شہر کے ایک کنارے آپ کو الگ کر دیا گیا۔ آپ کے ساتھ صرف آپ کی بیوی تھی جو آپ کی دیکھ بھال کرتی۔ حالات سے مجبور ہو کر آپ کی خاطر انہوں نے لوگوں کے یہاں مزدوری بھی کرنی شروع کر دی، لیکن ایسے صبر آزما حالات میں بھی حضرت ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حمد و ثنا کرتے اور کہتے کہ اے اللہ، تو نے مجھ پر جو احسان کیا ہے اس پر میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں۔ تو نے مجھے مال و اولاد کی نعمت سے نوازا تو میرے دل کے رگ و ریشے میں اس کی محبت سے رعایت کر گئی، پھر تو نے اپنا دیا ہوا سب کچھ مجھ سے لے لیا اور میرے دل کو اپنے ذکر اور فکر کے لیے خالی کر دیا۔ اب میرے اور تیرے درمیان کوئی چیز بھی حائل نہیں، مجھ سے سب کچھ واپس لے کر تو نے میرے اوپر جو احسان کیا ہے، اگر میرا دشمن ابلیس اسے جان لے تو مجھ سے حسد کرنے لگے۔ پھر ایک وقت آیا کہ اللہ رب العزت نے ان کی دعا اور گریہ زاری کو قبول کیا، ان کی مصیبتیں دور فرمائیں اور ان کے صبر و ایمان کے نتیجے میں نہ صرف ان کے مال و اولاد کو واپس کیا بلکہ مزید خیر عظیم سے نوازا، اور اتنا نوازا کہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ دنیا میں بھی بے پایا انعام و اکرام کیے اور آخرت کی دائمی نعمتوں کی بشارت بھی سنائی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی ایوب علیہ السلام کی بابت قرآن کریم میں فرمایا ہے، ایوب کو یاد کرو جب اس نے اپنے پروردگار سے دعا کی کہ مجھے ایذا ہو رہی ہے
اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی اور اس کو جو تکلیف تھی وہ دور کر دی، اور اس کو بال بچے بھی عطا فرمائے اور اس کے ساتھ اتنے ہی اور بخشے۔ یہ ہماری مہربانی تھی اور عبادت کرنے والوں کے لیے نصیحت۔ یہ ایمان اور صبر کا انجام تھا، اور اچھا بدلہ متقیوں ہی کے لیے ہے۔ انسان پر جو مصیبتیں آتی ہیں وہ بے شمار ہیں، لیکن یہ ساری مصیبتیں اس مصیبت سے کمتر ہیں جو اس کے دین میں پیدا ہوتی ہیں، کیونکہ دیگر مصیبتوں پر جب آدمی صبر کرتا اور رب العالمین سے ثواب کی امید رکھتا ہے تو یہ اس کے لیے باعث اجر و ثواب ہوتی ہے، لیکن دین کے اندر جب مصیبت پیدا ہوتی ہے تو اس کا کوئی حل نہیں ہوتا۔ اللہ ہم سب کو ایسی مصیبت سے محفوظ رکھے، آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی صبر کرنے والوں میں شمار فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔